बिला तखीर शुरू करते हैं आपका आज का सबक। और सूरह यासीन के अंदर अल्लाह ताला ने आपके लिए पूरी कायनात के लिए जो निशानियां बयान की, उसमें से आपने लास्ट में पढ़ा था कि कश्तियां कि जो समुद्र पर चलती हैं, और उनके अंदर भी इन नफी ज़ालिका लायातिल लिकुल्लि सब्बारिन शकूर, जो सब्र करने वाला है, जो शुक्रगुजारी करने वाला है, उसके लिए बहुत बड़ी निशानियां हैं कि अल्लाह ताला ने कश्ती पर सवार किया। और आपको मालूम है कि बड़े बड़े पार बर्दारी वाले जहाज जो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, और ये भी आपको मालूम होगा कि सी पोर्ट्स वाले शहर जो है वो इंतहाई अहमियत के हामिल है, जिस तरह हमारे यहाँ कराची है। और जहाँ पर सी होगा वहाँ पर इकोनॉमी बड़ी स्ट्रांग होगी, और उसी वजह से होगी कि वहाँ पर बड़े बड़े शिप्स आते हैं जो ऐसी चीजें लेकर आते हैं जो दूसरी छोटी सवारियों में नहीं लाई जा सकती। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अगर हम इनको चाहें तो हम इनको गर्क कर दें। तो जब गर्क कर दें तो इनको कोई बचाने वाला नहीं होगा, ना इनकी को फरियाद को पहुंचने वाला होगा। अब आगे अल्लाह फरमाता है आयत नंबर 44 में, इल्ला रहमतम मिन्ना व मतान इलाही, मगर ये अल्लाह की तरफ से रहमत है और उसकी तरफ से फायदा है एक मुद्दत तक के लिए। आपको मालूम है ये तमाम चीजें जो अल्लाह ने बनाई हैं, इनका फायदा एक मुद्दत तक के लिए है। और ये भी अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह ताला ने आपके लिए जहाज बनाए, अल्लाह ताला सुब्हानहू व तआला ने कश्तियां बनवाई, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने और भी वल खैला वल बिगाला वल हमीरा लितरकबूहा वजीना व यखलुकु मा ला तालमून सनुरीहिम आयातिना फिल आफाकि व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक। अल्लाह फरमाता है आफाक में निशानियां हैं, तुम्हारे अनफुस पे निशानियां हैं, मगर ये तमाम की तमाम निशानियां जो हैं ये अल्लाह की रहमत भी हैं। मगर ये याद रखो कि ये निशानियां जो है एक मुद्दत तक के लिए हैं। एक मुद्दत के बाद तुम्हारा जिस्म काम करना छोड़ देगा, तुम्हारे फेफड़े जो है वो काम करना छोड़ देंगे, तुम्हारा दिल जो है वो धड़कना बंद हो जाएगा, तुम्हारे गुर्दे जो है वो फिल्टर करना बंद कर देंगे। इस तरह ही आयात आफाक के बारे में फरमाया, इज़ा समाउन फतरत व इज़ल कवाकिब इंतसरत व इज़ल बिहारु फुज्जिरत व इज़ल कुबूर बुसिरत अलिमत नफ्सुम मा कद्दमत व अखरत। इस तरह फरमाया, इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़न नुजूम कदरत व इज़ल जिबालु सुय्यरत व इज़ल इशारु उत्तिलत। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया कि फहिया यौमइज़िन वाहिया, क़यामत वाले दिन जो आसमान है उसके दरवाजे खोल दिए जाएंगे, फकानत अबवाबा, वो दरवाजे दरवाजे हो जाएगा। और कोई चीज, यस अलूना का निल जिबाली कुल यनसिफुहा रब्बी नस्फा, सूरह ताहा में फरमाया कि वो पहाड़ रेजा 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 हो जाएंगे। अलकारिया तुम अलकारिया व मादरा कम अलकारिया यौम यकून नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनुल जिबालु कलहनिल मनफूश। ये सारी आयत मैंने इसलिए पढ़ी है कि ये अल्लाह ताला की रहमत है, मगर एक मुद्दत के बाद क्या होगा, तमाम निजाम दरम भरम हो जाएगा। इसमें हमारे जिस्म का निज़ाम भी है और आफाक का निज़ाम भी है। सूरज लपेट दिया जाएगा, और अल्लाह ताला सूरह क़यामा में फरमाता है, अवजुमिय शम्सु वल कमर यकूलुल इंसानु यौमइज़िन अयनल बफर कल्ला ला वज़र इला रब्बिका यौमइज़िनिल मुस्तक़र। तो यहाँ से ये बात है कि जो कुछ भी चल रहा है ये अल्लाह की रहमत की वजह से है, और हमें फायदा है एक मुद्दत तक के लिए। तो इस फायदे का हमने इस मुद्दत का फायदा उठाना है, क्योंकि इसके बाद हम एक्सपायर हो जाएंगे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में आगाही दे दी है कि इज़ा मातल इंसान, जब इंसान मर जाता है तो इन काता अनहु अमलहु इल्ला अन सलासिन, तीन काम रहते हैं बाकी सब खत्म हो जाते हैं। सदाकतुन जारियतुन, और वालदुन सालिहुन यदऊ लहू, और इल्मुन युनतफउ बिही, इल्म है जिससे फायदा पहुंचता है, वल्दे साले है नेक औलाद है उसके लिए दुआ करती है, और सदका जारिया वो कोई ऐसी चीज दुनिया में बना गया कोई जब बाद में चलती रही और अल्लाह ताला उसको फायदा देता रहा। तो रहमत क्या है? साफ ज़ाहिर है कि रहमत में सबसे बड़ी चीज तो ये है जो आप इस वक्त पढ़ रहे हैं। आपको मालूम है अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को रहमत बनाया, क्यों जी? ऐसा ही है। जी शेख साहब। अल्लाह फरमाता है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मोमिनीन। तो यहाँ मिन जो है वो जिनसिया है, यानी कि कुरान मजीद पूरे का पूरा क्या फरमाया, शिफाउन, वो शिफा भी है और रहमत भी है लिल मोमिनीन, ईमान वालों के लिए। और अल्लाह ने क्वालिफिकेशन रखी है ईमान वाले। फिर आपको पता है क्वालिफिकेशन के बगैर आप किसी को मुलाजमत नहीं देते। ऐसा ही है जी। जी शख्स ऐसे ही है। आपका हॉस्पिटल जी हो शेख और साहब आप, ऐसे ही है। आपका हॉस्पिटल है और आपको हार्ट स्पेशलिस्ट की जरूरत है, मैं आपको इंजीनियरिंग की सबसे बड़ी डिग्री भी दिखा दूं तो आप मुझे हार्ट स्पेशलिस्ट के तौर पर अपने हॉस्पिटल में अपॉइंट क्यों नहीं करेंगे? सर क्योंकि फील्ड मुख्तलिफ है, क्वालिफिकेशन मुख्तलिफ है। इसी तरह अब बाद लोग ना परेशान होते हैं जी, कुरान मजीद पढ़ते हैं फायदा नहीं हो रहा, कुरान मजीद पढ़ते हैं असर नहीं हो रहा, कुरान मजीद पढ़ते हैं। हमें देखना चाहिए कुरान मजीद तो दुरुस्त है, हमारी क्वालिफिकेशन दुरुस्त नहीं है। हमने कोई और
ڈگری لے لی ہے جو ہمیں قرآن کو سمجھنے سے روک رہی ہے اور قرآن کے فائدے سے روک رہی ہے. دیر آر سم کورز، کوئی ایسے کور تو نہیں ہے کہ قرآن ہم تک نہیں آ رہا، کیونکہ اللہ نے قرآن کو شفا بھی کہا ہے اور رحمت بھی کہا ہے. اور اس کے لیے استاد بڑی اچھی مثال دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ایک ہے ہتھیار، ہتھیار کے صحیح ہونے میں تو شبہ ہی کوئی نہیں ہے، مگر ایک ہتھیار چلانے والا، ہتھیار چلانے والا ہی معذور ہو جائے تو کیسے ہتھیار چلائے گا؟ تو قصور کس کا ہے، ہتھیار کا یا ہتھیار چلانے والے کا؟ ہتھیار چلانے والے کا. ایگزیکٹلی اس طرح ہی ہے کہ یہاں پر بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں جو خبر دی ہے وہ یہی ہے کہ قصور ہے آپ کا. قرآن مجید تو اس طرح ہی شفا دینے کے لیے تیار ہے، اس کے اندر تو کوئی شبہ ہی نہیں ہے. اور آپ کو پتا ہے جو چیزیں ہمارے بس میں نہیں ہے وہ آج بھی ہمیں ویسے ہی فائدہ دے رہی ہیں. جہاں جہاں ہمارا بس چلا ہے وہاں پر خرابی پیدا ہوئی ہے. آپ دیکھیں سورج کبھی آگے پیچھے ہوا ہے؟ نہیں شیخ صاحب، نہیں ہوا. اچھا، اب آپ ایگری کرتے ہیں کہ سورج اس لیے آگے پیچھے نہیں ہوا کہ انسان وہاں تک نہیں پہنچ پایا، ورنہ وہ اس کو انسان کچھ نہ کچھ ضرور کر دیتا ہے. ایسا ہے کہ نہیں؟ جہاں بھی انسان گیا وہاں کوئی نہ کوئی فساد ضرور ہوا ہے. سر سورج کو تو وہ نہیں چھیڑ سکتا. جی وہی نا، ظاہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. انسان کے قدم جہاں جہاں پہنچے ہیں، یہ بات حوصلہ افزائی کے لیے بھی ذہن میں رکھیے گا کہ انسان نے فساد تو کیا ہے لیکن اصلاح بھی انسان نے کی ہے. اصلاح کرنے والوں میں بھی انسان ہی شامل ہے، جس طرح انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ہے. اور یہ وہی چیز ہے جو اللہ نے فرمایا تھا کہ انی اعلم ما لا تعلمون. فرشتوں نے کہا تھا یہ فساد کرے گا، ساتھ اللہ میں وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتی. اگر فساد کرے گا تو فساد سے بڑھ کر اصلاح بھی اس کی ہاتھوں سے ہوگی. تو لہٰذا اللہ فرماتا ہے کہ یہ رحمت ہے میری طرف سے، اور اگر رحمت حاصل کرنا چاہتے ہو تو قرآن مجید کے بن جاؤ، قرآن مجید کی ہو جاؤ، قرآن مجید کو اپنی زندگی میں لے کر آؤ، قرآن مجید کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بناؤ. تو یہاں پر بھی یہ ذکر ہے اللہ رحمت منا، یہ جو بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے فضل ہے یہ اس کی رحمت ہے مگر ایک مدت تک. اور آگے ذکر ہے لوگ عقل کو استعمال کرتے ہیں یا مشیت کو غلط طریقے پہ استعمال کرتے ہیں. فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے اتقوا، ڈر جاؤ. کس سے ڈر جاؤ؟ ما بین ایدیکم وما خلفکم، وہ جو چیزیں تمہارے پہلے ہیں یا تمہارے بعد میں. یہاں پر وہ گناہ موجود، وہ گناہ بھی مراد ہیں جو پہلے کیے جا چکے ہیں، اور وہ گناہ بھی مراد ہے جو آدمی بعد میں کرنے والا ہے. تو یہاں پر اگلے اور پچھلے گناہوں سے بچنے کا تذکرہ اللہ نے کیا ہے. ایک اس کی تفسیر یہ کی جاتی ہے. دوسری تفسیر یہ کی جاتی ہے کہ یہاں پر دنیا کا عذاب اور بعد کا عذاب مراد ہے. تیسری یہ تشریح کی جاتی ہے کہ سابقہ قوموں کے حالات مراد ہیں جو پہلے گزر چکے، اور تمہارے حالات کے اگر تم اسی ڈگر پہ چلتے رہو تو جس طرح قوم عاد اور سمود کو تباہ کر دیا گیا اس طرح تم بھی تباہ کر دیے جاؤ گے. یہ تمام ہی خدشات، احتمالات درست ہیں. یہ گناہوں کا ذکر ہے. اب ظاہر ہے گناہ ایک بہت بڑا اثر ڈالتے ہیں، لوگوں کو ڈسٹرب کرتے ہیں، معاشرے کو ڈسٹرب کرتے ہیں، سوسائٹی کو ڈسٹرب کرتے ہیں. تو سابقہ قوموں کا انجام جسے تذکیر بھی ایام اللہ کہا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کے ذریعے یاد دہانی کرائی ہے کہ ڈرو. اور آپ کو اللہ نے کیا حکم دیا ہے قرآن مجید میں؟ روزانہ کی بیس پر آپ دیکھتے ہیں بعض کام آپ ڈیلی بیسس پہ کرتے ہیں. ایک دو کام گنوائیں گے جو آپ روزانہ کرتے ہیں، کسی صورت مس نہیں کرتے. جی، بعض مادی کام شیخ ایسے ہیں صاحب جو آپ روزانہ کرتے ہیں. ہاں جی، شیخ صاحب جیسے کہ صبح کی نماز ہے، اٹھنا ہے، دانت صاف کرنی ہے، ناشتہ کرنا ہے، ایگزیکٹلی، گھر بالکل. سے اسکول کے لیے جانا ہے یا آفس کے لیے نکلنا ہے. آپ اس کے لیے نکلنا، بالکل ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے آپ کو روزانہ ایک ڈیوٹی لگائی ہے کہ وَلْتَنظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. ہر آدمی دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے. یہ بھی ڈیوٹی میں شامل ہے. ہر آدمی دیکھے اس نے کل کے لیے بھی کیا بھیجا ہے، اور وہ گناہ بھیج رہا ہے اللہ تعالیٰ کو یا اللہ تعالیٰ کے سامنے اچھائی بھیج رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ اگر آپ دنیاوی طور پر بھی دیکھیں نا، کہ جب آپ کی کوئی فائل جو آپ نے تیار کی ہو غلطیوں کے ساتھ آپ کے باس کے پاس جاتی ہے تو ساتھ باس جو ہے وہ غصے میں آ جاتا ہے. یہ مثال میں ویسے ہی آپ کو سمجھانے کی خاطر دے رہا ہوں. مقصد کہنے کا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اللہ ہے، وہ خالق ہے. وہ خالق اس طرح کا ہے کہ بعض اوقات وہ غلطیوں پر اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جس طرح نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نا کہ وہ آدمی جس نے صحرا کے اندر، اللہ اکبر، صحرا میں اس کی جانور، اس کی سواری گم ہو گئی، اس پہ اس کا زادے راہ تھا، اس کا رحلہ تھا، اس پہ کھانے پینے کی چیزیں تھیں. تو وہ وہاں مایوس ہو کر بیٹھ گیا کہ اب ریت کا طوفان آئے گا، میں مارا جاؤں گا. تو اچانک دیکھتا ہے آنکھیں کھول کر تو سواری بھی کھڑی ہوئی ہے، سامان بھی وہاں پڑا ہوا. تو وہ خوشی میں کیا کہتا ہے کہ اے اللہ تو میرا بندہ اور میں تیرا رب. تو فرمایا بندے کی توبہ سے اللہ اس آدمی سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے جو خوشی کے اندر یہ کلمات الٹے بول گیا ہے. اب دیکھیں اللہ وحدہ لا شریک آپ کے گناہوں کو مٹانے والا ہے.
اس نے ان کو کہا کہ تم دیکھو گناہوں کو اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کرو، اس کے باوجود تم سے اگر گناہ ہوں گے تو میں معاف کر دوں گا اپنی رحمت سے۔ وَيَعْفُو عَنْ كَثِيرٍ، اس نے فرمایا قرآن مجید میں کہ بہت سارے گناہ تو ایسے ہیں جو وہ خود ہی اس پر معافی کا قلم پھیرتا رہتا ہے۔ وضو کرتے ہیں آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، آپ نیکی کرتے ہیں، ان الحسنات یذہبن السیئات کے قرآنی اصول کے تحت آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تو بڑی اچھی بات ہے کہ غلطیوں کو دیکھو، پچھلی غلطیوں سے سبق حاصل کرو، آئندہ وہ غلطی نہ کرو۔ تو بتائیے کتنی لاجیکل بات ہے، کتنی عقلی بات ہے کہ پچھلی غلطیوں کو دیکھو، اگلے میچ میں نہیں کرنی۔ پچھلے میچ میں تم نے یہ کیا تو اگلے میچ میں اس سے بچنا ہے۔ لعلکم ترحمون، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اچھا، لعلکم ترحمون دوسرے مقام پر بھی آیا ہے، تو اس سے قرآن مجید کی تفسیر خود ہی ہو جاتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ اب یہ دیکھیں قرآن کی آیات قرآن کی کس طرح تفسیر کرتی ہے۔ یہ سورہ اعراف کے اندر ہے۔ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ، جب قرآن پڑھا جائے، فَاسْتَمِعُوا لَهُ، اس کو غور سے سنو، وَأَنصِتُوا، خاموش ہو جاؤ، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ یہاں پر بھی آ گیا۔ آگے اللہ فرماتا ہے وَأَطِیعُوا الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پہ رحم کیا جائے۔ تو تینوں آیات ملا کر کیا بات بنتی ہے کہ لعلکم ترحمون تبھی ممکن ہے کہ جب ہم قرآن سے رہنمائی لیں اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت سے رہنمائی لیں، تب پتہ چلے گا فلاں چیز گناہ ہے، اس کو نہیں کرنا، اور فلاں چیز نیکی ہے، اس کو کرنا ہے۔ وضاحت ہوگی جی لعلکم ترحمون کی؟ سر لیکن اگر کوئی کافر بھی قرآن سن رہے ہوں تو جی جی، یعنی ان کے وہ بھی ان کے اوپر بھی رحمت ہو سکتی ہے دیکھیں اگر اللہ چاہے۔ بالکل، لیکن لعلکم ترحمون بالکل رحمت ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب کافر قرآن، بلکہ یہ آیت ہی کافروں کے لیے نازل ہوئی تھی وہاں پر، کیونکہ جو اس کا شان نزول ہے وہ اس کے مطابق ہے جس طرح سورہ حامیم سجدہ میں اللہ نے کافروں کی پہلے پلاننگ ذکر کی ہے۔ وقال الذین کفروا، اب غور سے سنیں ذرا وہ کس طرح اللہ نے ترتیباً جواب دیا۔ وقال الذین کفروا، کافروں نے کہا لا تسمعوا، نہ سنو ھذا القرآن، اس قرآن کو۔ تو اللہ نے اس کا جواب کیا دیا کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا، اس کو غور سے سنو۔ پھر کافروں نے کہا وَالْغَوْا فِيهِ، کہ شور کیا کرو جب قرآن پڑھا جائے۔ تو اللہ نے فرمایا وَأَنصِتُوا، خاموش ہو جاؤ۔ پھر کافروں نے کہا لعلکم تغلبون، شاید تم غلبہ پا جاؤ۔ تو اللہ نے فرمایا لعلکم ترحمون، شاید تم پہ رحم کیا جائے۔ اور آپ کو معلوم ہے کئی کافر جو پہلے کافر تھے وہ کس کو سن کر مسلمان ہوئے؟ بتائیں قرآن کو جی۔ جی، سوال پوچھنے والی بتائیں جی، وہ بتائیں جنہوں نے سوال پوچھا ہے۔ جی سر، قرآن پاک کو۔ آپ دیکھیں قرآن پاک کو سننے کا فائدہ یہ بھی تو رحمت ہی نا کہ آدمی کفر سے اسلام میں آ جائے، یہ رحمت نہیں ہے؟ بتائیں۔ جی سر۔ تو قرآن مجید نے سورہ حامیم سجدہ میں کافروں کی پلاننگ ذکر کی ہے۔ وقال الذین کفروا لا تسمعوا لہذا القرآن والغوا فیہ لعلکم تغلبون، وہ آپ سورہ حامیم سجدہ میں پڑھ لیں، اس کی اللہ نے پوری طرح تفصیل بیان کر دی یہاں پر یہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ۔ تو فرمایا یہ اللہ تعالیٰ کے قرآن کو، اور آپ کو پتا ثمامہ بن اسال کا واقعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت بڑے سردار تھے، مدینہ کی مسجد میں آپ کو جب باندھ دیا گیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کو 2-3 دن قرآن ہی سنایا ہے، اور آپ قرآن مجید کو سنائیں گے۔ دیکھیں قرآن کو سنانے کا تو اللہ نے خود قرآن مجید میں ذکر کیا سورہ توبہ میں۔ اللہ فرماتا ہے وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَأْجَرَكَ، فرمایا اگر کوئی مشرک آپ سے پناہ طلب کرے تو فَأَجِرْهُ، تو آپ اس کو پناہ دے دیجیے، حتیٰ یہاں تک کہ یسمع، وہ سن لے کلام اللہ، اللہ کا کلام، ثم ابلغہ ما منا، پھر اس کو آپ اپنے ٹھکانے پر جاؤ، اس کو امن ملے وہ چھوڑ دے۔ یہ سورہ توبہ کے اندر موجود ہے۔ تو مشرک کو قرآن اس لیے سنایا جائے گا کہ اللہ اس پہ رحم کر دے، اور کئی لوگ اس طرح مسلمان ہوئے ہیں، تو یہ بھی اس کے اندر ہی شامل ہے۔ فرمایا وما تاتیہم من آیات، ان کے پاس جو بھی نشانی آتی ہے من آیات ربی، من کے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں پوری دنیا میں موجود ہیں، اور یمرون علیہا، اللہ فرماتا ہے سورہ یوسف میں کہ روزانہ نشانیاں دیکھتے ہیں۔ اب سورج نشانی نہیں ہے، چاند نشانی نہیں ہے، بتائیں جی، ستارے نشانی نہیں ہے، ہیں جی۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَعَلَامَاتٍ وَبِالنَّجْمِ هُمْ يَهْتَدُونَ، یہ ستارے نشانی نہیں ہیں۔ جَعَلْنَا فِي السَّمَاءِ بُرُوجًا وَجَعَلَ فِيهَا سِرَاجًا، وہ جس طرح تبارک الذی جعل فی السماء بروجا وجعل فیہا سراجا وقمرا منیرا وهو الذی جعل اللیل والنہار خلفا لمن اراد ان یذکر او اراد شکورا وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا۔ لیکن یہ بھی آپ کو ماننا پڑے گا کہ آیات کو دیکھنے کے لیے آنکھوں کی ضرورت ہے، اور وہ آنکھیں ہوتی ہیں دل کی۔
کیونکہ اگر دل کی آنکھیں اندھی ہو جائیں تو پھر آیات نظر نہیں آتی. روزانہ ہمارے ہاں پیدائش ہوتی ہے بچے کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ بچے کی پیدائش بذات خود اللہ کا بہت بڑا معجزہ ہے. کیا خیال ہے جی کلاس؟ جی سر. اور اچھا، بچے کی بظاہر ہی معجزہ نہیں ہے بلکہ جانوروں کے بچے، اینیملز کے، برڈز کے، اور اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں چاہے وہ ہیچنگ کے ذریعے ہوتے ہیں، چاہے وہ اب یہ پودے پولینیشن کے ذریعے ہوتے ہیں، یا آپ کوئی سیکسول پروڈکشن کرتے ہیں یا سیکسول پروڈکشن کرتے ہیں، جتنی بھی چیزیں سب میں اللہ تعالیٰ کی نشانی ہی نشانی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے جس کا دل اندھا ہو جائے اس کو یہ نشانیاں نظر نہیں آتی. تو نشانیاں بہت زیادہ الا کانوا عنہا مورزین. بڑی سمپل سی اگزامپل ہے. مورز کس کو کہتے ہیں؟ اعراض کرنے والے کو. اچھا، مورز کی آپ کیا اگزامپل دے سکتے ہیں؟ مادی اعراض کرنے والا. جی یعنی شیخ صاحب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نشانیاں جیسے چاند، سورج ہے، صبح کا آنا، رات کا آنا، ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ بھی رہے ہیں، جی لیکن پھر بھی اس کے احکامات سے اعراض کر رہے ہیں. میں یہ چاہ رہا تھا ہمیں ایسی اگزامپل دیں کہ جو ہمیں نا بہت سمجھ آ جائے. مثلا اعراض کرنا. اب عام آدمی کہے گا اعراض مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی اعراض کیا ہوتا. اب دیکھیں اعراض کی سب سے ایزی اگزامپل یہ بھی ہے. نمبر 1، آپ اس وقت اسکرین کو سامنے رکھ کر مجھے دیکھ رہے ہیں، آپ اپنا چہرہ پھیر لیں، مطلب کمپیوٹر سے منہ ادھر کر لیں تو آپ کو میں نظر نہیں آؤں گا، نہ یہ آیات نظر آئیں گی. ایسا ہی ہے جی. جی ایسا ہی ہے. اچھا، دوسرے نمبر پر آپ پین سے لکھتے ہیں تو پین کی ایک ٹپ ہوتی ہے لکھنے کے لیے، دوسری کیپ کے لیے ہوتی ہے. آپ الٹا کر لیں نا کیپ کو تو اگر ٹپ اپنی طرف کر لیں تو آپ لکھ نہیں سکتے، ایک لفظ بھی نہیں لکھ سکتے، کیونکہ پین نے اعراض کیا ہے. پین اعراض کر گیا ہے، اس نے وہ چیز ادھر کر دی ہے، یہ ادھر کر دی ہے. اس کا مطلب ہے لکھا نہیں جا سکتا. آپ پین لے سکتے ہیں، پین کا کیپ اتاریں، اس کی نب سے لکھیں، لکھنا شروع کر دے گا. لیکن اگر آپ کیپ والی سائڈ سے لکھیں تو کتنے لفظ لکھ لیں گے آپ؟ کچھ بھی نہیں لکھیں گے. اب قصور پین کا ہے یا استعمال کرنے والے کا ہے؟ استعمال کرنے والے کا. بالکل استعمال کرنے والے کا ہے. تو لہذا اللہ فرماتا ہے کہ وما تاتی، جو بھی آیات ان کے پاس آتی ہیں ان کے رب کی طرف سے، مگر یہ اس سے اعراض کرنے والے ہیں. اعراض کرتے ہیں، اس کے اور دھیان نہیں دیتے. اور جو دھیان دینے والے ہیں، اللہ اکبر، وہ تو مچھر کی مثال، مکھی کی مثال اور شہد کی مکھی کی مثال سے بھی پوری دنیا کو سمجھ لیتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ مچھر کے ذریعے، مکھی کے ذریعے، شہد کی مکھی کے ذریعے انسانوں کو جب مثال دیتا ہے تو سمجھنے والے سمجھ لیتے ہیں. اور بالکل ایسے ہی ہے. یہ تو بات ہے ایڈمیشن لینے کی. اگر آپ نے ایڈمیشن لے لیا ہے تو یونیورسٹی سے ڈگری ملے گی، اور اگر کئی لوگ وہاں ایڈمیشن نہیں لیتے تو ان کو ڈگری بھی نہیں ملا کرتی. فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ، جب ان سے کہا جاتا ہے انفقوا، خرچ کرو. اور یہ میں پچھلی آیت میں تھوڑی سی ایک دو چیزیں ایڈ کر دوں. اعراض اور یاش، یہ جو قرآن میں لفظ بولے گئے نا، من اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا ونحشره یوم القیامۃ اعما قال رب لم حشرتنی اعما وقد كنت بصیرا قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى. سورہ طٰہٰ کے اندر موجود ہے. جس نے اعراض کیا تو اس کی زندگی تنگ ہو جائے گی. سورہ زخرف میں ہے من یعش عن ذکر الرحمن نقیض له شیطانا فهو له قرین، کہ جو آدمی اللہ کے ذکر سے منہ موڑ لیتا ہے تو شیطان اس کا ساتھی بن جاتا ہے. شیطان آپ کو پتہ ہے پھر اللہ کے قرآن کی طرف اس کو نہیں آنے دیتا. یہ اعراض کی دو بڑے نقصانات ہیں. ایک تو شیطان آدمی کے اندر آ جاتا ہے، شیطان شیطنت اس کی نا وصف بن جاتی ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ وہ اس کی زندگی گزران تنگ ہو جاتی ہے. اور میں جب ان سے کہا جاتا ہے انفقوا، خرچ کرو، اس میں سے رزقکم اللہ، جو اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے. اللہ اکبر. تو قال الذین کفروا، تو کافر لوگ کہتے ہیں للذین آمنوا، ایمان والوں سے، انطعم، کیا ہم کھلائیں، من لو یشاء اطعمہ، جس کو اللہ چاہتا کھلا دیتا. تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کی مشیت کا سہارا لیا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ کی مشیت کا سہارا کہ اگر اللہ چاہتا تو کھلا دیتا. اور آپ کو پتہ ہے اللہ کی مشیت کا سہارا گناہ گار لوگ تب لیتے ہیں جب ان کا نقصان ہو رہا ہو، جب ان کو دینا پڑ رہا ہو. اب دیکھیں جب ایک آدمی کے گھر چوری ہو، ڈکیتی ہو، اس کا اپنا نقصان ہو، تو پھر وہ کبھی اللہ کی مشیت کو سہارا نہیں بنائے گا کہ اللہ کی مرضی تھی میرے گھر ڈکیتی ہوگی، بلکہ وہ درپیا ہوگا کہ ڈاکوؤں کو پکڑا جائے، چور کو پکڑا جائے، قاتل کو پکڑا جائے. لیکن جب کسی کو دینے کی باری آئے گی تو پھر مشیت کا بہانہ لگائیں گے کہ اگر اللہ چاہے تو کھلا دے گا اس کو. حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ امتحان لے رہا ہے، کسی کو دے کر، کسی سے لے کر، کسی کو غریب رکھ کر، کسی کو امیر رکھ کر. اور اللہ تعالیٰ چاہے تو سب کو کھلا سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ہمیں اسی امتحان کے لیے پیدا کیا ہے
اور اللہ फरमाता है वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने इंसानों और जिन्नों को इसलिए पैदा किया है, मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़ि व मा उरीदु अन युतीमून इन्नल्लाह हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल कुव्वतिल मतीन। अब ये काफिरों की जो अकल है ये अंदाजा लगाएं कि किस तरह की है कि वो मशीयत का सहारा लेकर, अब आप देखें मशीयत इलाही का सहारा लिया जाए तो बताइए अदालतों को और थानों का वजूद होना चाहिए रियासत में या नहीं? नहीं होना चाहिए। देखे ना अदालतें किस लिए हैं? वो अदालत में जाके बंदा कहे जी अल्लाह की मर्जी थी उसने कत्ल कर दिया मेरे वालिद को, अल्लाह की मर्जी थी उसने मेरे साथ ये कर दिया, अल्लाह की मर्जी थी उसने चोरी कर ली, तो अदालत भी नहीं होनी चाहिए, थाने भी नहीं होने चाहिए। अदालतों और थानों का वजूद इस बात पे दलालत करता है कि हर रियासत ये समझती है कि जिस आदमी ने जो काम किया है उसको उसकी सजा दी जाएगी, चाहे शरीयत के मुताबिक दी जाए या अपने मुल्की कानून के मुताबिक दी जाए, तो सजा तो उसको लाजमी मिलेगी। तो इसका मतलब है अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यहाँ एक और मसला भी वाज़ेह होता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काफिरों को सिर्फ इसी का हुक्म नहीं देते थे कि तौहीद और रिसालत को मानो, बल्कि आप अलैहिस्सलाम दूसरी नेकियां जैसे नमाज रोजे की तरफ भी उनको तरगीब दिलाया करते थे। इसकी दलील वो हदीस हिरकल भी है जो अबू सुफियान रजी अल्लाह तआला अन्हु जब वो हालत इस्लाम में नहीं थे और जब वहां पहुंचे हैं वो रूम के बादशाह के पास, रूम के बादशाह ये 4553 ये हदीस का रकम है, उसकी नंबर है। जब अबू सुफियान उनसे पूछता है जी कि बताएं उस रसूल के बारे में, तो वो क्या कहते थे? अबू सुफियान फरमाते हैं उन्होंने फरमाया कि वो हमें हुक्म देते हैं नमाज का, ज़कात का, सिला रहमी का और पाक दामनी का। यानी कि हमें कहते हैं कि आप अफीफ रहें, हमें कहते हैं कि हम सिला रहमी करें। और बाज उलमा इससे दलील लेते हैं कि काफिरों को भी नमाज के लिए कहा जाएगा, क्योंकि वो दलील लेते हैं सूरह मुदस्सिर से भी। वो फरमाते हैं कि मा सलककुम फी सकर कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन अनिल मुजरिमीन मा सलककुम फी सकर कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन। बहरहाल ये एक अलहदा मौजू है। इसका मतलब है कि उनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद और रिसालत के मनवाने के साथ साथ नेकी का हुक्म भी दिया करते थे जो उनके यहाँ मारूफ थी। फरमाया इन अंतुम इल्ला फी ज़लालिम मुबीन, तुम तो बिला शक व शुबा गुमराही में हो। और गुमराही कौन सी है? वाज़ेह, ये वाज़ेह गुमराही है। और ये कौन कह रहा है? ये कह रहा है काफिर। किन लोगों से कह रहा है? जो ईमान वाले हैं। अल्लाह, यानी कि जो जब समझाने वाले को कहा जाए, और आपको मालूम है जलालत का फैसला आपने करना है। जी क्या क्वेश्चन है? सर क्वेश्चन नहीं था, जस्ट एक कमेंट था कि ये काफिर जो है वो कहते हैं कि हमने लैब ग्रोन मीट बना लिया है, हमने इतनी अच्छी प्रोडक्शन कर ली है चीज़ों की ताकि दुनिया में गुर्बत खत्म हो जाए, लेकिन ये आर्टिफिशियल चीज़ों की तरफ जा रहे हैं कि मीट को चेंज करना है, लैब में बनाना है, ये वो, लेकिन ये सदक़े की बात नहीं करते हैं, बस ऐसे ही क्रेडिट लेते हैं कि हमने वैरायटी इंप्रूव कर ली है तो दुनिया में फक्र फाका खत्म हो जाएगा। असल में ये जो है ना, ये तो मैंने बताया ना आपको, जब से ये आपकी ये ज़िमनन में 1-2 मिनट क्योंकि टाइम शॉर्ट है आज, ये ज़िमनन ये बात है कि जो है ना काफिर लोगों का, स्पेशली फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद या एडम स्मिथ की जो बुक है वेल्थ ऑफ नेशंस के बाद जिस तरह ये डेवलपमेंट हुई, फिर तरीके के साथ मॉडर्नाइजेशन का दौर शुरू हुआ, फिर खास तौर पर खवातीन को जो है वो बाजार की जीनत बनाया गया, और उसके बाद ये स्लोगन्स दिए गए कि हम फकर को खत्म कर देंगे। तो उनके तो अपने मुआशरे में आपको पता फकर खत्म नहीं हुआ, ये सिर्फ एक प्रोपोगेंडा वार है और इसके अलावा कुछ नहीं है। और जिसको हम तरक्की समझ रहे हैं दरअसल वो तनज़ुली है, असल में वो जाहिलियत ही है, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान में भी कहा ना, अल जाहिलियतिल ऊला, एक जाहिलियत जो पहले थी, तो जाहिलियत के असूल या ज़ाब्ते वही रहे हैं, सिर्फ उसकी शक्लें तब्दील हो गई हैं। अल्लाह ने हमें इम्तिहान के लिए पैदा किया है, और इम्तिहान के अंदर ही मैं जो जलालत की बात कर रहा था, जलाल, अब जलाल का फैसला कौन करेगा? अब देखें, मैं उसकी एक मिसाल दे के तो आगे अगली आयत पढ़ते हैं। लूत अलैहिस्सलाम की कौम, वो लूत अलैहिस्सलाम को गुमराह समझती थी। अब बताइए किस तरह फैसला होगा कि कौन गुमराह है? कुरान के अल्लाह जरिए फैसला देखेंगे। करेंगे। अब देखिए लूत अलैहिस्सलाम ने समझाया उनको कि तुम ऐसे मा सवाककुम बिहा मिन अहदिन मिनल आलमीन, तुम ऐसा गुनाह कर रहे हो, ऐसा काम कर रहे हो जो तुमसे पहले किसी कौम ने नहीं किया। वो लूत अलैहिस्सलाम की कौम बजाय समझने के वो ये कह रही थी कि तुम गलत हो, तुम बुराई के अंदर हो, इन उनासु या तत्ताहरून, तुम इतने सूफी और इतने पाकबाज बने हुए हो, हमारा जो चाहे करेगा। इसका मतलब है अक्सरियत की बुनियाद पर, जमहूरियत की बुनियाद पर, डेमोस की बुनियाद पर लोग जो है ना वो गुमराही को हदायत समझ बैठते हैं। फिर ये जो गुमराही है ये मुकाबले में आ जाती है अल्लाह ताला की वही के, और अल्लाह ताला की वही के सामने आ जाए तो अल्लाह ताला की वही के सामने आने वाली हर चीज ही गुमराही है, जो अक्सरियत करे चाहे अकलियत करे।
क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है कि वइन तुति अक्सर मन फिलर्स युज़िल्लुका अन सबीलिल्लाह, कि अगर आप भी अक्सरियत की पैरवी करेंगे तो वो आपको अल्लाह के रास्ते से हटा देंगे। आगे फरमाया व यक़ूलूना मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिक़ीन, और पूछते हैं आपसे क्या है मता हाज़ल वादु, कब आएगी क़यामत, वो जो वादा आप करते हैं। और ये दो इसकी होती हैं, इसका माना एक वादा या ईदू भी है कि डराना, यानी कि आप डराते हैं क़यामत आएगी, क़यामत आएगी, क़यामत कब आएगी, किस वक्त आएगी, इन कुंतुम सादिक़ीन, अगर तुम सच्चे हो। तो क़यामत कब आएगी इसका जिक्र सूरह अराफ आयत नंबर 187 में भी है। क़यामत कब आएगी इसका जिक्र सूरह सजदा के अंदर भी है, और आप अलैहिस्सलाम रात को जो सूरत पढ़ते थे सूरह मुल्क उसके अंदर भी है, उसके अंदर भी यही लफ्ज़ है व यक़ूलूना मता हाज़ल वादु इन कुंतुम सादिक़ीन। अल्लाह फरमाता है कुल इन्नमल इल्मु इंदल्लाहि व इन्नमा अना नज़ीरुम मुबीन। अच्छा, बिल्कुल सादा सी बात है, ये है डिवीजन ऑफ वर्क, कि मैंने अपना काम कर लिया, अगले का शुरू हो गया। तो ये दुनिया के अंदर भी होता है कि आप एक काम कर लेते हैं तो आपका काम खत्म हो गया और आपने काम अगले को सौंप दिया। इसकी कोई एग्जांपल आपके ज़हन में हो? जी क्लास, क्लास सुन रही है बात को? जी शेख साहब, हाँ, आपने कहा कि देखिए ऐसा कोई काम, कोई हाँ, मैं ऐसा आपको काम जो हमने कर, वो मैं ये बता, जैसे हमारे ना क्लासेस के पीरियड होते हैं 7, या आपका सेमेस्टर, अब मैंने अपनी क्लास पढ़ा ली, अगले टीचर का काम शुरू हो गया, मैं चला जाऊंगा, अगला आ जाएगा, ऐसे ही है कि नहीं? जी शेख साहब ऐसे ही। स्कूल्स के अंदर है बायो वाला, बायो से फारिग हो गया, आप कंप्यूटर वाला आ गया। एग्जैक्टली ऐसे ही है कि अल्लाह ताला का काम है क़यामत को लाना, वो नबी का काम नहीं है। नबी से उसका मुतालबा करना ही गैर गैर जरूरी है। फरमाया कि वो कब आएगी क़यामत अगर तुम सच्चे हो, तो अल्लाह ताला फरमाया असा यकून रादिफ़ा लकुम, हो सकता है तुम्हारे पीछे पीछे आ रही हो। तो फरमाया मा यंजुरून इल्ला सईहतम वाहिदा, ये उसको देखेंगे ना जब, तो सिर्फ क्या होगा, वो एक जोरदार चीख होगी, और ताखुज़ुहुम, वो चीख, इल्ला सईहत, एक ही चीख होगी, एक ही सूर फूंका जाएगा, ताखुज़ुहुम, जो इनको पकड़ लेगी, यानी कि वो एक चीख होगी, अचानक वो आ जाएगी, बगततन, अचानक उसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला इन पे वारिद कर देगा। और उसके जो है ना अहादीस भी बहुत ज्यादा है। मुस्लिम के अंदर भी है 2954 हदीस में आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ऊँटनी का दूध धो रहा होगा एक आदमी, अभी धो नहीं पाएगा तो क़यामत आ जाएगी। इस तरह फरमाया कपड़े की खरीदो फरोख्त हो रहेगी, कपड़ा काट रहा होगा आदमी, क़यामत आ जाएगी। इस तरह एक आदमी हौज को लेप रहा होगा, यानी कि हौज के ऊपर जो है वो सीमेंट लगा रहा होगा या कुछ चीज ऐसी लगा रहा होगा, अभी लगा ही रहा होगा, तो क़यामत आ जाएगी। इस कदर तेजी से आएगी। वहुम यखिसिमून, और ये आपस में इंतहाई शिद्दत के साथ झगड़ रहे होंगे। झगड़े की ये यख्तसिमूना है, इख्तसम यख्तसिमू से इसका इदगाम हुआ है, और इदगाम इस चीज को जाहिर करता है कि इसके अंदर सख्ती पाई जाती है, लड़ाई झगड़ा होगा और इनके दरमियान लड़ाई और झगड़ा शुरू हो जाएगा। फला यस्ततीऊन तौसियतन, इतनी तेजी के साथ वो क़यामत आएगी कि इनके पास ये ताकत नहीं होगी कि वसीयत कर सके। अल्लाहु अकबर, ये वसीयत तक नहीं कर पाएंगे। वला इला अहलिहिम यरजिऊन, और ना ये अपने घर वालों की तरफ लौट सकेंगे। तो साफ ज़ाहिर है कि यस अलूना का अनिस्सात याना मुर्साहा फीमा अंता मिन ज़िक्राहा इला रब्बिका मुंतहाहा इन्नमा अंता मुंज़िरु मन यख्शाहा कान्नहुम यौमा यरौनहा लम यल्बसू इल्ला अशिय्यतन औ दुहाहा। ये कुरान मजीद के अंदर आयात क़यामत की ना अक्सर जगह पर आई हुई है, जैसे इज़ा शम्सु कुव्विरत व इज़ा नुजूमु इनकदरत, इस तरह इज़ा समाउ इनफतरत व इज़ा कवाकिबु इंतसरत, इस तरह सूरह हाका के अंदर भी अल हाका तुमल हाका व मा अदराका मल हाका। तो ये सारी आयात इस पे दलालत करती है कि क़यामत वाले दिन क़यामत अचानक आ जाएगी, और इस कदर शिद्दत के साथ, तेजी के साथ आएगी कि ये लोग वसीयत तक नहीं कर पाएंगे, यानी कि वसीयत से भी आरी हो जाएंगी और ना अपने घर वालों की तरफ लौट सकते हैं कि वो घर वालों को कोई नसीहत कर सके या घर वालों के पास जाकर कोई मशवरा कर सके। तो इस तेजी के साथ क़यामत आएगी, और उस क़यामत की सख्ती से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे, और अल्लाह ताला हम सबको अपनी पनाह में रखे, और उससे पहले हमें ईमान की सलामती अता फरमाए। तो ये जी आज आपका सबक, चूंकि शॉर्ट है इसलिए मुकम्मल है।